اللہ پکارے جا، ضرب حق لگائے جا، اللہ پکارے جا، ضرب حق لگائے جا، حق حق اللہ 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 پکارے جا، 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 ضرب حق لگائے جا، حق حق اللہ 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 پکارے جا، ضرب حق لگائے جا، قلب کو جس کی رویت کی ہے آرزو، جس کا جلوہ ہے عالم میں ہر چار سو، بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحان ہو، عرش پر ہے مگر عرش کو جست جو، اللہ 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 پکارے جا، ضرب حق لگائے جا، حق حق اللہ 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 پکارے جا، ضرب حق لگائے جا۔ حضور مفتی اعظم فرماتے ہیں کہ تو کسی جا نہیں اور ہر جا ہے تو، مولا تم نزا مکان سے مبرز سو، علم و قدرت سے ہر جا ہے تو کبکو، تیرے جلوے ہر جگہ افو، اللہ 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 پکارے جا، ضرب حق لگائے جا، حق حق اللہ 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 پکارے جا، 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 ضرب حق لگائے جا۔ میں صرف آپ ہی اللہ کا ذکر نہیں کر رہے، یہ جو چرند پرند ہے نا، یہ طائران، یہ بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ کہہ دو سبحان اللہ، اللہ کی حمد و ثنا کے گیت گاتے ہیں۔ کس طرح سماعت فرمائیے، حضور مفتی اعظم ہند نے کتنا پیارا شعر تحریر فرمایا، فرماتے ہیں، طائران جینا میں تیری گفتگو مانا، وہ خوش گلو۔ بھائی کس طرح گیت گاتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے حق ہے حق، کوئی کہتا ہے اور سب کہتے ہیں لا شریک لہ، اللہ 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 پکارے جا،
ضرب حق ادا ہے جا حق حق اللہ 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 پکارے جا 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 سروے سروے جا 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 حضور مفتی اعظم ہند مکتے میں کیا دعا فرماتے ہیں بہت ہی پیاری دعا ہے آمین کی سزا لگائیے گا خواب نوری میں آئے جو نور خدا بکائے نور ہو اپنا ظلمت کدا جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا نوریوں کی طرح شگل ہو ذکر ہو اللہ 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 پکارے جا جا سروے سروے جا جا اللہ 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 پکارے جا سر بے ہر لحظہ